शाम का आसमान हल्का सुरमई था। सूरज ने बादलों के नारंगी किनारों को दहका रखा था और लाइब्रेरी की खिड़की उस मंजर को वाज़े दिखा रही थी। अंदर एक कोने में लंबी मेज बिछी थी। एक सिरे पे तीन लड़कियां बैठी किताबों में मगन थी, दूसरे सिरे पे दो मुत्तसिल कुर्सियों पे वो दोनों बैठे थे। जुमर सर झुकाए गर्दन तिरछी किए कागज पे कुछ लिख रही थी और फारिस करीब बैठा बोर सा होकर इधर उधर देख रहा था। चले, ये टॉपिक तो खत्म हुआ, सब क्लियर था ना? आखिरी लफ्ज लिखकर सफ़ा उसके सामने करते उधर जुमर ने सर उठाया। उधर फारिस ने संजीदा और सीधे होते हुए बहुत तवज्जो से उस कागज़ को पढ़ा। जी बिल्कुल। ओके, अब आगे चलते हैं। वो नोट्स के सफ़े पलटकर अगले मौजू पे आई, फिर कलम वाले हाथ को आदतन हिलाती रवानी से समझाने लगी। फारिस नोट्स को देखता, जरा जरा देर बाद सर इस बात में हिला देता। बराह रास्त उसके चेहरे पे सिर्फ एक दो बार निगाह डाल सका, फिर सर झुका लिया। जुमर का फोन बजा तो वो रुकी, नंबर देखा और मोबाइल कान से लगाया। जी सर, मैंने ही वो शीट आपको भिजवाई थी। वो रुक कर सुनने लगी। जी बिल्कुल, मैंने तमाम स्टूडेंट्स की हाजिरी दर्ज की है सिवाय हबीबा वकार के। मैंने दानिस्ता तौर पे उसका खाना खाली छोड़ा है। वो घुंघरियाली लट को उंगली पे रोल करती कह रही थी। फारिस ने तिरछी निगाह उठाकर उसे देखा और फिर खिड़की के बाहर देखने लगा। सर, साफ बात है, इम्तिहान में बैठने के लिए 60% हाजिरी ज़रूरी है और उस बच्ची की हाजिरी 40% है, मगर चूंकि वो डॉक्टर ताहिर इकराम की भांजी है, इसलिए डॉक्टर साहब ने मुझे कॉल करके उस 40 को 60 बनाने का कहा है। सो मैंने ये खाना खाली छोड़ दिया है क्योंकि मेरा कलम तो उसको 60 नहीं करेगा। आगे आपकी मर्जी, आप उसको 60 करें या 90, मैं बरी उस जिम्मा हूँ। सादगी से सारी बात कहकर वो उनकी सुनने लगी, फिर अलविदाई कलमात कहकर फोन रखा और किताब की तरफ मुतवज्जे हुई। खैरियत मैम? जुमर ने झुके चेहरे के साथ जरा मुस्कुराकर सर झटका। ये सब तो चलता रहता है। कोई भी नौकरी फूलों की सेज नहीं होती। वो किताब दोबारा खोलने लगी। फारिस ने अब के जरा गौर से उसके चेहरे को देखा। एक बात पूछूं? जुमर ने सवालिया नजरें उठाई तो वो कंधे उचकाकर थोड़ी से उंगली और अंगूठे में आदतन जरा जरा नोचता बोला। यूं ही ख्याल आ गया, एक दिन जो आपने किया शादी के घर जानकर चाबियां भूलना। जुमर के लिए ये जुमला गैर मुतवक्के था। वो लम्हा भर को बिल्कुल ढक से रह गई, फिर चेहरे पे सुर्खी सिमट आई। सर झटक कर उसने कुछ कहना चाहा, फिर खुद ही रुक गई। चंद साने खामोशी में गुजर गए। अगर वो जान चुका था तो ये जुमर की आदत नहीं थी कि वो इनकार करती। मुझे नहीं पता आपको सादी कितना अजीज है, मगर हमारे लिए वो खानदान का पहला बच्चा था और बच्चे बराबर प्यारे होते हैं, मगर जो तवज्जो पहले बच्चे को मिलती है वो दूसरों के आने तक हम उस मिकदार में देने से कासिर हो चुके होते हैं। उसामा छोटा है मगर हनीन। वो मेरे हर वक्त सिर्फ हमारा शादी करते रहने से मुझसे काफ़ी शाय रहने लगी है। अरसा पहले मैं वाकई कुछ भूल गई थी एक दो दफ़ा, लेकिन बाद में मुझे पता चला कि वो हर दफ़ा खिड़की में मेरा इंतज़ार करने लगी है। वो बहुत ज़हीन है और दुनिया ज़हीन लोगों को तन्हा कर देती है। उसे हमेशा मुझसे उम्मीद होती है कि मैं उसे तन्हा नहीं छोड़ूंगी, सो मैं उसे खुद हर दफ़ा ये उम्मीद नए सिरे से थमा आती हूँ। कदरे तवक्कुफ से वो संजीदगी से बोली। हो सकता है आपको ये गलत लगे, मगर मेरे नज़दीक किसी अजीज शख्स को अपने करीब रखने के लिए कोई बहाना करने में कोई बुराई नहीं। फारिस ने बेख्तियार इन ताज़ा फोटोकॉपी शुदा नोट्स को देखा और फिर जुमर को। बिल्कुल, मेरे नज़दीक भी नहीं। वो उसी संजीदगी से अधूरा छोड़ा मौजू वापस खोलने लगी। कदरे तवक्कुफ के बाद फारिस जरा खंखारा। बताने का शुक्रिया, हनीन को नहीं बताऊंगा, सीरियसली। जुमर ने सिर्फ एक कड़ी निगाह उठाकर उससे देखा। मुझे इस बात की बिल्कुल फिक्र नहीं, क्योंकि इतना तो आपको पता होना चाहिए कि मेरा एतबार तोड़कर आप कभी भी नहीं बच सकते। फिर नोट्स उसके सामने रखे और सिलसिला कलाम वहीं से जोड़ लिया जहां से तोड़ा था। फारिस अपने चेहरे पे जमाने भर की बोरियत सजाए खामोशी से सुनता रहा। मिसेस रिमशा के ऑफिस में एक दफ़ा फिर चाय के 2 कप मेज़ के मुखालिफ किनारों पे रखे थे।
इस दफा सादी की तरफ वाला कप आधा खाली था और मिसेस रिमशा का अनछुआ। वो सारी बात सादी को बताकर अब बिल्कुल खामोशी से उसका रद्द-ए-अमल देख रही थी। वो अभी समझने की कोशिश कर रहा था। आप ये कह रही हैं मैम कि आपने मेरे डॉक्यूमेंट्स एक प्राइवेट स्पॉन्सर को भिजवाए हैं और उन्होंने मुझे स्पॉन्सर करने की हामी भर ली है और वो हर साल मेरी फीस जमा करवाते रहेंगे। वो वाकई बेयकीन था। फीस जमा अखराजात, जितनी रकम हम दे रहे थे वही रकम वो देंगे। आ, थैंक्स यू, मुझे नहीं पता मुझे क्या कहना चाहिए। वो खुश था और खुशी इतनी थी कि उसमें ठीक से कोई तासुर भी नहीं दे पा रहा था। मगर वो हैं कौन? मैडम ने खामोशी से सामने रखे डेकोर बास्केट में से एक क्रिस्टल बॉल निकाली और उसे उंगलियों में घुमाते हुए नजरें सादी के चेहरे से हटाए बिना बोली, है कोई जिसका दिल बहुत अमीर है और आप पे खर्च करने को पैसा भी बहुत है। फिर जरा संभल कर गोया हुई, एक चैरिटी बिजनेसमैन है, बहुत से स्टूडेंट्स को प्राइवेट तौर तौर पर स्पॉन्सर करते हैं। आपके क्वाइफ उनको अच्छे लगे और सबसे अच्छी बात ये लगी कि आपने तरजीहात में अपने खानदान को पहले नंबर पे रखा। जी, मगर क्या मैं उनके बारे में कुछ जान सकता हूँ? मतलब अगर मैं उनसे मिलना चाहूँ तो? क्रिस्टल बॉल घुमाते उनके हाथ रुके। वो नफ़ी में सर हिलाते पीछे होकर बैठीं। बिल्कुल भी नहीं सादी। हमारे कुछ असूल हैं, मैं स्पॉन्सर की कोई तफ़सील आपको फ़राहम नहीं कर सकती। अगर मैं इसरार करूँ तो भी नहीं। मैं सिर्फ़ उनका शुक्रिया कुछ सवालों के जवाब जानना ज़रूरी नहीं होता। मैं आपका शुक्रिया पहुँचा दूँगी उन तक। अच्छा। वो उदास हुआ। आप मेरी ज़ुमर फूफो को जानती हैं ना? आपने उनको बताया ये सब? वो ज़रा पुरजोश होकर वो आगे हुआ। मैडम ने जवाब देने से पहले बहुत देर तक उसका तमतमाता चेहरा देखा। क्या आप चाहते हो कि मैं उनको अभी खबर कर दूँ? नहीं, नहीं प्लीज़ आप मत बताइएगा। मैं खुद उनको सरप्राइज़ दूँगा। थैंक यू सो मच। मैं चलता हूँ। जल्दी-जल्दी इजाज़त माँगता, शुक्रिया अदा करता, दोबारा आने का कहता वो दरवाज़े की तरफ लपका। सादी, आपकी फूफो आपसे बहुत मोहब्बत करती हैं। उनके लिए कभी कोई कुर्बानी देनी पड़े तो पीछे मत हटना। वो जाते-जाते मुड़ा। जी, बिल्कुल। अच्छा आप मत बताइएगा, मैं खुद बताऊँगा। और वो बाहर था। मैडम ने सर झटक कर गहरी सांस अंदर उतारी और सोचा, मोहब्बत एक बहुत सादा और बहुत पेचीदा शय है। हनीन सादी के साथ आई थी और जितनी देर वो मुसलसल जोश से बोलता, दादी और फूफो को अपने स्कॉलरशिप की तफसील बताता रहा। हनीन उस केक के 3 टुकड़े खा चुकी थी जो सादी ने रास्ते से लिया था। यानी कि तुम्हारी सारी पढ़ाई मुफ्त और अखराजात भी। वाह भई, ये तो कमाल हो गया। बड़ी अम्मी बहुत खुश थीं, बार-बार सादी के सर और कंधे पे हाथ फेर कर कहतीं, फिर फौरन इजाफा करतीं। नुदरत से उम्मीद नहीं थी कि बच्चों को पढ़ा पाएगी। असल में तुम्हारा बाप बहुत लायक था, तुम और हन्ना उसी पे गए हो। और सादी और हन्ना के लिए ये बातें बेअसर थीं। बड़ी अम्मी के पास एक पूरी फहरिस्त थी कि फलां सदी में फलां के घर नुदरत ने मुझे यूं कहा और यूं कहा। और नुदरत के पास भी ऐसी ही एक चार्ज शीट हमा वक्त तैयार रहती थी। और इन दोनों की गैर मौजूदगी में सादी क्या करता था? हर शख्स को अपना काम करना चाहिए। अल्लाह ने मर्द को 2 कान इसीलिए दिए हैं कि एक से सुनकर दूसरे से निकाल दे और औरतों को 2 इसलिए दिए ताकि दोनों से सुनकर मुँह से निकालें। और ज़ुमर खामोशी से मुस्कुराती, टेक लगाकर बैठी उसे सुन रही थी, जो तब से बोले जा रहा था। मैम ने मुझे उनका नाम तक नहीं बताया। मेरा बहुत दिल था कि मैं उनसे एक दफ़ा मिलकर उनका शुक्रिया ही अदा कर सकूँ। वो याद करके फिर से उदास हुआ। हनीन ने इधर-उधर देखा, कोई उसकी तरफ मुतवज्जे न था। उसने आगे होकर चौथा टुकड़ा निकाला, पीछे हुई और पूरी दिलजमई से खाने लगी। ज़ुमर, सादी लहज़ा भर को चौंका। आप तो मैडम को जानती हैं ना? आप उनसे पता करवा देना कि मुझे किसने स्पॉन्सर किया है। ज़ुमर हनूस मुस्कुरा रही थी, मुतमईन और पुरसकून। सादी की बात पे चंद लम्हे के वक़्फ़े से वो बोली, ठीक है, मैं पता करवा दूँगी। अगर उन्होंने ना बताया, तो मेरे इतने ज़राए हैं कि मैं वो नाम ढूँढ लूँगी। लेकिन वो लहज़ा भर कर रुकी। सादी,
احسان کا بدلہ کیا احسان کے سوا بھی کچھ ہو سکتا ہے؟ اگر تم جاننا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، مگر تمہیں نہیں لگتا کہ اگر کوئی تم پہ پیسہ لگا رہا ہے اور بدلے میں صرف اس کی اتنی خواہش ہے کہ وہ بے شناخت رہے، تو تمہیں اس خواہش کا احترام کرنا چاہیے؟ سعدی کے لب او میں سکڑے۔ حنین نے 5واں ٹکڑا اٹھایا۔ یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ ہاں زمر ٹھیک کہہ رہی ہے، اس آدمی کے پاس ہوگا فالتو کا پیسہ۔ یہ نہ ہو کہ تمہارے ایسے قدم سے ناراض ہو کر فیس دینے سے انکار کر دے۔ بڑی امی بہت سمجھداری سے کہنے لگی۔ زمر کی مسکراہٹ ہنوز برقرار تھی۔ سعدی نے سمجھ کر سر ہلا دیا، پھر یاد آنے پہ پوچھا، سچ جب ہم داخل ہوئے تو وہ کھوکر صاحب باہر نکل رہے تھے؟ یہ وہ پراپرٹی ڈیلر ہے نا جن کے پاس آپ نے مجھے بھیجا تھا جب ہم گھر بدلنے کا سوچ رہے تھے؟ زمر کی مسکراہٹ صرف لمحے بھر کو ہلکی ہوئی، پھر وہ دوبارہ مسکرا دی۔ بڑی امی نے بھی چونک کر اسے دیکھا۔ ہاں، ان کی جائیداد کا کیس میں ڈیل کر رہی ہوں۔ اصل میں ان کی بہو کی اپنی ساس سے بالکل نہیں بنتی، تبھی بیٹا حصہ مانگ رہا ہے۔ میرا تو خیال ہے وہ بہو کافی سمجھدار لڑکی ہے اور سارا قصور ساس کا ہی ہوگا، مگر کنکھیوں سے ماں کو دیکھتے ہوئے وہ سانس لینے کو رکی کہ بڑی امی کافی جوش میں آگے ہو کر کہنے لگی، کیوں؟ تمہیں کیا پتا وہ ساس کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے جب… چھوڑے نا، ہمیں کیا بڑی امی، آئیے کیک کھاتے ہیں۔ سعدی جلدی جلدی کہتا میز کی طرف رخ موڑ کر بیٹھا تو کیک نفاست سے کٹا آدھا بچا تھا، اور دوسری طرف صوفے پہ حنین یوسف بالکل صاف ہاتھ منہ کے ساتھ ہتھیلی پہ ٹھوڑی جمائے علامہ اقبال کی طرح خلا میں گھور رہی تھی۔ سعدی نے اسے گھورا اور زمر نے اسے مسکرا کر دیکھا۔ وہ سعدی کو نظر انداز کر کے زمر کو دیکھ کر شرمیلا سا مسکرائی۔ میرا اندازہ تھا کہ آج تم لوگ آؤ گے، اس لیے میں نے بہاری کباب بھی منگوا لیے تھے۔ پہلے وہ کھاتے ہیں پھر کیک۔ زمر کہتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ حنین کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ سعدی بس سر جھٹک کر رہ گیا۔ وہ اس نامعلوم شخص کی وجہ سے اتنا خوش تھا کہ گھر جا کر امی کو حنین کا بتانے کا ارادہ ترک کر دیا، اور چوکھٹ میں ذرا اوٹ میں کھڑے بڑے ابا نے تعصف اور فکر مندی سے زمر کے چہرے کو دیکھا، جو بہت طمانیت سے مسکراتی ہوئی کچن کی طرف جا رہی تھی۔ وہاں کوئی پچھتاوا، کوئی ملال نہیں تھا۔ ملال تو ان کے دل میں بھی نہیں تھا، مگر ذہن میں پریشانی ضرور تھی۔ سعدی اب بڑی امی سے پوچھ رہا تھا کہ وہ اس کے ماموں کی کزن کی شادی میں آئیں گی یا نہیں، اور بڑے ابا گہری سانس لیتے اندر چلے آئے۔ انہیں سعدی کا سرپرائز پہلی دفعہ سن کر اس پہ پہلا تاثر دینا تھا۔ کاردار خاندان کا قصر موسم گرما میں بھی بہار کے پھولوں سے سجا تھا۔ ولیمہ کی دعوت کا تھیم پھول تھے اور وہ جگہ جگہ بکھیرے گئے تھے۔ لان میں مستطیل میزوں کے گرد صوفے تھے اور مہمان کہیں بیٹھے کہیں چل پھر رہے تھے۔ ان سب میں مرکز نگاہ وہ جوڑا تھا جس کے اعزاز میں وہ سب جمع تھے۔ ہاشم کا سوٹ سیاہ تھا اور شہرین کا گاؤن موتی جیسا سفید۔ سر پہ باریک کامدار دوپٹہ کندھوں کے پیچھے گرتا تھا اور وہ ہاشم کی کوہنی کو تھامے ہنستی ہوئی اس کے ساتھ چل رہی تھی۔ کافی دیر سے وہ دونوں آگے پیچھے مہمانوں میں گھوم رہے تھے۔ ان کو دیکھتی نگاہوں میں حسد، رقابت، خوشی، خلوص، غرض ہر طرح کے لوگوں کا ہر طرح کا جذبہ موجود تھا۔ صرف ایک شخص کی نگاہ مختلف تھی۔ سعدی اور حنین کی میز پہ موجود وارث بہت خاموش اور تیکھی نظروں سے ہاشم کو دیکھ رہا تھا۔ وہ خود وارث سے ذرا بڑا، صاف رنگت اور گلاسز والا خوش شکل سا مرد تھا۔ اس کے انداز میں اس خاندان کے لیے قدر ناپسندیدگی تھی، اور وہ شاید صرف وارث کے مدعو کرنے پہ آیا تھا۔ خالہ اور بچوں کے بغیر کیسی گزر رہی ہے ماموں؟ ساتھ بیٹھے سعدی نے مخاطب کیا تو وارث نے ہاشم سے نگاہ ہٹا کر اسے دیکھا۔ سعدی اپنے اکلوتے سوٹ میں جو اس پہ ذرا کھلا تھا بڑا بڑا لگ رہا تھا۔ بس اب تو صرف 3 سال رہ گئے ہیں، وہ دھیما سا مسکرایا۔ آپ ہماری پارٹی میں کیوں نہیں آئے؟ سامنے ہتھیلی پہ ٹھوڈی گرائے بور سی بیٹھی حنین نے ناراضی سے پوچھا۔ کیا اس کٹو بیگم کو کھانے کے علاوہ کچھ نہیں سوچتا سعدی؟ یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے۔ انگریزی فلموں کے سارے بااعتماد اور ترنت جواب حنین کو یاد تھے۔ میں مصروف تھا، اور پھر جس پارٹی پہ تم لوگ اپنی پھوپھو کو بلاتے ہو
उस पे मेरा आना नहीं बनता, अच्छा नहीं लगता। अच्छा। हनीन चुप हो गई, फिर बोर सी होकर इधर-उधर देखने लगी। तभी वो अपनी दुल्हन के हमरा उनकी मेज़ तक आया। वो तीनों उसके लिए खड़े हो गए। बस, बाकी सब कहाँ हैं? हाशिम ने शहरीन से तारुफ करवाकर हैरत से सादी को देखा। सेम को बुखार था तो अम्मी उसके पास रुक गईं। बड़े अब्बा की फैमिली को कहीं और जाना था और फारिस मामू कहते हुए सादी ने लॉन के दाखिली चेक पॉइंट को देखा। वो दावत के शुरू में थे मगर फिर वो इवनिंग क्लास के लिए चले गए। जबकि फारिस ने बस सरसरी सा पूछा था, तुम्हारे दादा की फैमिली नहीं आएगी? सादी ने बताया नहीं तो वो बस 10 मिनट रुका और फिर उठ गया। वारिस भी ज्यादा देर नहीं बैठना चाहता था मगर सादी और हनीन की वजह से वो पाबंद होकर रह गया था। उस दिन के लिए दोबारा शुक्रिया। उसने फिर से सादी का कंधा थपक कर कहा तो वो शर्मिंदा हो गया और बात बदलने को मामू की तरफ मुड़ा। मैं उस दिन जो सारा खाला के बारे में बता रहा था वो इनकी वाइफ है। मैं जानता हूँ, हाशिम ने मुस्कुराकर सर हिलाया। शहरीन पलट कर किसी और से बातें करने में महव थी। और वारिस, क्या कर रहे हो आजकल? जेबों में हाथ डाले खड़े वारिस ने जरा से कंधे उचकाए। कुछ गड़े मुर्दे उखाड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। हाशिम ने मुस्कुराते हुए गहरी नजरों से उसे देखा। मेरी मदद की जरूरत हो तो बताना। जरूर बताऊंगा। हाशिम मुस्कुराकर जाने को मुड़ा, फिर हन्ना को देख कर रुका। मैंने इतना शेकी कैमरा कैमरा वर्क आज तक नहीं देखा। उसकी तारीफ करके वो पलट गया तो हनीन ने शाने झटके। पता नहीं पहली दफा में कोई मेरा यकीन क्यों नहीं करता। क्या शानदार बंदे हैं ये हाशिम भाई। वापस बैठते हुए सादी ने बहुत फख्र से कहा तो वारिस ने चौंक कर उसे देखा। तुम्हें मालूम भी है कि ये कौन है? जी, ये बहुत अच्छे वकील हैं। बहुत अच्छे दिफाई वकील हैं, वो भी क्रिमिनल्स के। और क्रिमिनल के दिफाई शख्स को मैं क्रिमिनल से अलग नहीं समझता। मामू, सादी बहुत संजीदगी से उसकी तरफ मुड़ा। हो सकता है आप उनको पसंद ना करते हो और शायद इनकी इज्जत भी ना करते हो और हो सकता है उनकी कंपनी करप्शन में भी मुलविस हो। मगर इस सब के बावजूद हम इनको क्रिमिनल नहीं कह सकते। मैं इनको जानता हूँ, वो बहुत अच्छे हैं। वारिस चुप हो गया। अगर सादी को पता चल जाए कि वो हाशिम को इतना भी नहीं जानता तो? मैरी एनजीओ मुस्कुराते हुए आई और सादी के कान के करीब झुकी। मिसेस कारदार आपका इंतजार कर रही हैं। वो चौंका, फिर उन सब से माजरत करता उठ आया। बाहर नीली शाम में स्याही घुलने लगी थी मगर अंदर रोशनियों का सूरज जोबन पे था। फूल ही फूल, रोशनी ही रोशनी। लाउंज में रुककर सादी ने गर्दन उठाई। सीढ़ियों से ऊपर हाशिम के कमरे के सामने रिलिंग पे कोहनी टिकाए दूसरे हाथ में नेकलेस का मोती घुमाती वो किसी मलिका की शान से खड़ी थी। सुर्ख लंबा गाउन, सुर्ख लिपस्टिक के साथ। आंखों में गहरा काजल और गहरा इज़्तिराब था। सादी कदम कदम चढ़ता ऊपर आया, बिल्कुल जवाहरात के मुकाबिल। आपका छोटा बेटा कैसा है? सादी ने खंखार कर बात का आगाज किया। जवाहिरात मुस्तरब सी मुस्कुराने की सही मगर आंखों में नमी उभर आई। वो तैयार है, कमरे में है, भाई के लिए दावत में शामिल हो भी जाएगा मगर खुश नहीं होगा। मुस्कुराते हुए सर झटकने की सही में जब्त से आंखें गुलाबी होती गईं। सादी ने पुतलियां सुकेड़ कर गौर से उसका चेहरा देखा। यानी कारदार साहब को इल्म हो गया? जवाहिरात ने इस बात में गर्दन हिलाई। औरंगजेब ने उसे बहुत झिड़का है, वो अपसेट है। आप मुझसे क्या चाहती हैं मिसेस कारदार? वो नरमी से बोला। हर परेशानी में एक ही ख्याल होता है, हाशिम संभाल लेगा। मगर आज हाशिम का बड़ा दिन खराब नहीं कर सकती वरना संभाल तो वो अब भी लेता। उसने नरमी से सादी की कोहनी पे हाथ रखा। क्या तुम कुछ कर सकते हो? सादी ने गर्दन मोड़कर शेरू के कमरे को देखा। मुझे कोशिश करने दें। उसने दरवाजे पे दस्तक दी। जवाहिरात एक तरफ हट गई। सादी ने दरवाज़ा धकेला। बेड के किनारे वो सर झुकाए बैठा था। सूट, जूते, टाई सब तैयार था मगर खुद भुजा भुजा सा था। सादी को देखकर वो फीका सा मुस्कुराया। मैं सादी, फारिस का। आई नो, भाई ने बताया था, आओ। सादी चंद कदम अंदर आया। दरवाज़ा वापस धकेला तो वो चौखट से 3 इंच के फासले पे जा ठहरा।
باہر کھڑی جواہرات کی مضطرب سماعتیں وہیں لگی تھیں۔ کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ وہ سامنے کھڑے کھڑے احتیاط سے پوچھنے لگا۔ شیرو نے سر جھٹکا۔ بتایا تھا ممی نے کہ تم نے مجھے بچانے کی کوشش کی تھی۔ تھینکس، مگر کاردار صاحب کو علم ہو گیا۔ میں نے تمہیں بچانے کے لیے کچھ نہیں کیا، وہ فکر مند تھے۔ میں نے ان کو مزید پریشان نہیں کرنا چاہا تھا۔ جواہرات نے چونک کر دروازے کو دیکھا۔ شیرو بھی چونکا تھا۔ وہ میرے لیے کبھی پریشان نہیں ہو سکتے۔ وہ پھر رکا۔ کیا وہ واقعی پریشان تھے؟ بہت زیادہ، اس لیے تمہیں نیچے جا کر ان کو ان کے بیٹے کی شادی کی مبارکباد دینی چاہیے۔ نوشیروان کے ماتھے پہ بل پڑے، آنکھوں میں خفگی در آئی۔ کیا تمہیں لگتا ہے وہ مجھے معاف کر دیں گے؟ آواز بلند ہونے لگی۔ میں ہارورڈ نہیں جا سکا، کولمبیا نہیں جا سکا۔ میں ان کے آفس میں دلچسپی بھی نہیں رکھتا۔ میں ڈرگز لینے لگ گیا تھا، اور اس روز ڈرگز کے باعث میں نے خود کو اسپتال پہنچا دیا۔ ان کو اتنا مایوس کیا خود سے۔ اس سب کے بعد وہ مجھے کیا سمجھتے ہوں گے؟ صرف اپنا بیٹا۔ وہ جو غصے سے بولے جا رہا تھا جھٹکا کھا کر رکا۔ تنے تاثر ڈھیلے پڑے۔ یکٹک سعدی کو دیکھے گیا، اور معافی، شکریہ اور اظہار محبت۔ ان تین چیزوں کی خون کے رشتوں میں کبھی ضرورت نہیں ہوتی، صرف رویہ درست کرنا ہوتا ہے اور سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اور اور اگر انہوں نے مجھے ڈانٹ دیا؟ وہ اندر سے ڈرا ہوا تھا۔ میں تمہیں ایک کہانی سناتا ہوں نوشیروان۔ سعدی نے سر جھکائے جوتے سے لکڑی کا فرش مسلتے کہنا شروع کیا۔ میں ایک لڑکے کو جانتا ہوں جس کا باپ اسکول ٹیچر تھا۔ تنخواہ کم تھی اور گزارا مشکل سے ہوتا، مگر وہ لڑکا کبھی بھی اپنے باپ کے سامنے خواہشات کی فہرست نہیں رکھتا تھا۔ اسکول لے جانے کو پیسے بھی نہ مانگتا، مگر جب وہ 13 سال کا تھا تو اسکول فنکشن کے لیے اسے نئے جوتوں کی ضرورت پڑی۔ بلکہ ضرورت نہیں، صرف خواہش تھی، کیونکہ اس کے دوستوں نے نئے جوتوں کی نمائش کی تھی، وہ جن میں رنگ برنگی لائٹیں لگی ہوتی ہیں۔ اس روز اس نے اپنے باپ سے کہا کہ اسے بھی وہی جوتے چاہیے۔ باپ کچھ دیر کو چپ ہوا تو وہ سمجھا کہ باپ نہیں لے کر دے گا۔ وہ باپ سے ناراض ہو گیا۔ اس نے باپ سے بات کرنا بھی ترک کر دی۔ رات اس کے سرہانے اس کا باپ آیا اور کہا کہ وہ اسے کل جوتے لا دے گا، بالکل وہی جوتے۔ مگر وہ لڑکا ناراض رہا اور آنکھیں بند کر کے سوتا بن گیا۔ صبح اس کا باپ اسکول سے جلدی چھٹی لے کر جوتوں کی اس مہنگی دکان پہ گیا۔ جانے کہاں سے پیسے جوڑ کر اس نے وہ جوتے خریدے، اور جب وہ سڑک عبور کر رہا تھا تو ایک بس نے اسے ٹکر مار دی۔ لمحے بھر کو نیچے دیکھتا سعدی خاموش ہوا۔ جب لوگ اس کے باپ کی لاش کو گھر لائے تو ساتھ خون میں نہایا جوتوں کا ڈبہ بھی تھا۔ جوتے آ گئے نوشیروان، باپ چلا گیا۔ اگر تم اس لڑکے کو کہو کہ اس شرط پہ کہ اس کی زندگی 5 منٹ بعد لے لی جائے گی، اس کا باپ اس کے سامنے آ جائے اور ان 5 منٹ میں صرف اس کو ڈانٹے اور وہ ساری ڈانٹ سن کر صرف معافی مانگ سکے، تو اس لڑکے کو وہ 5 منٹ کی زندگی بھی قبول ہوگی، کیونکہ اپنی زندگی کے اگلے 5 سال میں اس نے یہ بات اچھی طرح جان لی تھی کہ باپ کا کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہوتا۔ نوشیروان کی رنگت زرد پڑ چکی تھی۔ وہ ایک دم اٹھا اور باہر نکل گیا۔ جواہرات پیچھے ہوئی، مگر اسے دیکھے بغیر وہ تیز قدموں سے سیڑھیاں اترنے لگا۔ نیچے لاؤنج میں اورنگزیب کھڑے کسی ملازم کو ہدایات جاری کر رہے تھے۔ شیرو ان کے قریب رکا، جھجکا، پھر ان کو کچھ کہتے ہوئے ان کے گلے لگا۔ شاید وہ ہاشم کی شادی کی مبارکباد دے رہا تھا۔ اورنگزیب نے سن کر اسے خود سے الگ کیا۔ خفگی سے کچھ کہتے، کوٹ کا بازو جھاڑا جیسے شکن پڑ گئی ہو، مگر اب ان کے چہرے پہ وہ سختی نہ تھی، اور شیرو کا چہرہ دمک رہا تھا۔ جواہرات نے آنکھیں بند کی، ساری نمی اندر اتاری اور پھر پلٹ کر کمرے میں آئی۔ سعدی یوں ہی سر جھکائے کھڑا تھا، آہٹتے ستے ہوئے چہرے کے ساتھ ہلکا سا مسکرایا۔ تھینکس۔ وہ کچھ بول نہیں پا رہی تھی، اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ کیا واقعی اورنگزیب اس دن شیرو کے لیے پریشان ہوا تھا؟ اور کیسے پریشان ہوا جاتا ہے؟ الٹا اسے تعجب ہوا۔ جواہرات نے مسکرا کر سر ہلایا۔ شاید میں بھی شیرو کی طرح کبھی کبھی اس کو سمجھ نہیں پاتی۔ وہ ایک سخت گیر باپ ہے، مگر اسے صرف ہاشم سنبھال سکتا ہے۔ خیر، کبھی کبھی آ جایا کرو، میں تم سے بات کر کے اچھا لگتا ہے۔
میں لیڈز چلا جاؤں گا جلد، مجھے اسکالرشپ مل گیا ہے کیمیکل انجینئرنگ۔ شیرو بھی انجینئرنگ پڑھے گا، مگر وہ تو مانچسٹر جائے گا، ہاشم بھائی نے بتایا تھا۔ جواہرات نے ایک نظر سعدی پہ ڈالی اور ایک شیرو کے کمرے پہ۔ نہیں، اس نے ابھی فیصلہ نہیں کیا۔ اچھا؟ سعدی کو حیرت ہوئی، ہاشم بھائی تو بالکل شیور تھے۔ کیا تم مجھے اپنی فیملی سے نہیں مل پاؤ گے؟ وہ مسکرا کر خود کو کمپوز کرتی اس کے ساتھ باہر آئی۔ سعدی نے بھی مسکرا کر سر ہلایا۔ وہ دونوں ہمراہ چلتے جب سیڑھیوں کے وسط میں تھے تو جواہرات نے رک کر اسے دیکھا۔ اگر اس لڑکے کے والد آج زندہ ہوتے تو اس پہ بہت فخر کرتے۔ سعدی نے جواب نہیں دیا، بس اداسی سے مسکرا کر زینے اترنے لگا۔ شام مغرب میں ڈھل چکی تھی اور فارس لائبریری کے کونے والی میز پہ بیٹھا بور سا ہو کر بار بار گھڑی دیکھ رہا تھا۔ سامنے نوٹس اور کتابیں بھی منتظر سی پڑی تھی۔ دفتن وہ آتی دکھائی دی، کندھے پہ بیگ، ہاتھوں میں کتابیں، بال جوڑے میں بندھے، تھکے تھکے سے انداز میں کرسی کھینچی، بیگ رکھا۔ فارس فوراً سیدھا ہو کر بیٹھا۔ مجھے نماز میں دیر ہو گئی۔ اس کو دیکھے بنا وہ بیٹھ کر کتاب کھول رہی تھی۔ فارس نے سر کو خم دیا، پھر لگا کوئی اور بھی سامنے کھڑا ہے۔ چونک کر چہرہ اٹھایا تو ساتھ والی کرسی کھینچ کر جمشید افضل بیٹھ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ فارس ناگواری سے اسے روکتا کہ بھائی تم کدھر، زمر نے کہا۔ زمر کو بھی یہی ٹاپک سمجھانا تھا۔ بیٹھی جمشید، یہ آج ہم کور کر لیں گے۔ کتاب کے صفحے پلٹتے اشارہ کرتی، وہ بہت مصروف لگ رہی تھی، تھکی ہوئی بھی۔ اینک لگانے والا وہ دبلا پتلا اسٹوڈنٹ تابیداری سے سامنے بیٹھا۔ فارس نے تند نگاہوں سے اسے گھورا اور ضبط سے رخ پھیر لیا۔ وہ شدید بدمزہ ہوا تھا، خود اسے بھی معلوم نہیں کہ کیوں۔ زمر اب بال پین ہاتھ میں پکڑے باری باری دونوں کو دیکھتی سمجھا رہی تھی۔ جمشید جلدی جلدی رجسٹر پہ نوٹس لینے میں مگن تھا اور فارس گاہے بگاہے ایک اکھڑی اکھڑی سی نظر اس پہ ڈال لیتا۔ یہ بنیں گے وکیل، جج نے ایک پھونک مارنی ہے اور اس نے اٹھ جانا ہے۔ 10 منٹ بعد وہ لڑکا اس کے لیے ناقابل برداشت ہو گیا تھا۔ وہ کچھ پوچھ رہا تھا اور زمر دوبارہ اسے وہی بات سمجھا رہی تھی۔ فارس کی بیزاری بڑھنے لگی اور تبھی زمر کا فون بجا۔ کال ضروری تھی۔ وہ معذرت کرتی اٹھ کر باہر چلی گئی۔ اس نے اب بہت فرصت سے پتلیاں سکیڑ کر اس چشمش کو دیکھا، پھر اس کے سامنے انگلی سے میز بجائی۔ رجسٹر پر لکھتے لڑکے نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ کتاب پکڑانا؟ تحکم سے میز کے دوسرے سرے پر رکھی کتاب کی طرف اشارہ کیا۔ وہ تابیداری سے سر ہلاتا۔ جیسے ہی اٹھا، فارس نے اس کی کتابوں کے ساتھ رکھا اس کا موبائل اچک کر اپنی جیب میں رکھا۔ لڑکا واپس آیا، کتاب سامنے رکھی اور رجسٹر پھر سے کھول لیا۔ فارس نے ہتھیلی اس کے سامنے کی۔ ذرا فون دینا اپنا، میرا کریڈٹ نہیں ہے، ایک کال کرنی ہے۔ لڑکے نے مسکرا کر اپنی کتاب ہٹائی، پھر رجسٹر ہٹایا، پھر نوٹس ایک طرف کیے۔ مسکراہٹ غائب ہوئی، وہ پریشان سا چیزیں الٹ پلٹ کرنے لگا، پھر جیب تھپ تھپائے۔ نہیں دینا تو نہ دو، وہ بگڑے موڈ سے بولا۔ نہیں، ابھی تو میرے پاس تھا، آپ بیل دیں گے ذرا؟ لو، میرا کریڈٹ ہوتا تو تم سے کیوں مانگتا؟ اس نے ناک سے مکھی اڑائی۔ ویسے آخری دفعہ کہاں استعمال کیا تھا فون؟ وہ ہاں، ڈاکٹر عبدالباری کے آفس کے سامنے۔ وہ تو 2 بلاکس دور ہے، راستے میں گرا ہوگا، اب تک تو کوئی لے اڑا ہوگا۔ یوں کرو، واپس جاؤ اور راستے کا ایک ایک پتھر اٹھا کر دیکھو۔ شاباش۔ ساتھ ہی اس کا شانہ تھپ تھپایا، وہ سنگل پسلی ہل کر رہ گیا، پھر جلدی جلدی چیزیں سمیٹتا وہاں سے بھاگا۔ زمر جب آئی تو چنگم چباتا فارس اکیلا بیٹھا تھا۔ اس نے تعجب سے خالی کرسی کو دیکھا۔ یہ کہاں گیا؟ پتہ نہیں، کچھ کھو بیٹھا تھا، اتنی جلدی میں بھاگا کہ موبائل بھی چھوڑ گیا۔ لاپرواہی سے میز پہ رکھے موبائل کی طرف اشارہ کیا جس کو وہ آف کر چکا تھا۔ زمر ناگواری سے سر جھٹکتے واپس بیٹھی۔ یہ نان سیریس اسٹوڈنٹس بھی نہ؟ نہیں، آپ اصرار کرتی ہیں تو اس کا انتظار کر لیتے ہیں، آدھا پون گھنٹہ ہی لگے گا اسے۔ بہت ہی خیر خواہی سے پوچھا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ درستی سے کہتی کتاب کھولنے لگی۔ وہ سر ہلا کر بہت انہماک سے اسے سننے لگا۔ اب وہ بہت بہتر محسوس کر رہا تھا۔ اس اونچے اور نفیس لاؤنج میں نہ پھول تھے نہ اس دن کی رونق۔ ایک کنارے پہ قد آور کھڑکی کے ساتھ 2 کرسیاں ساتھ ساتھ رکھی تھیں۔
ان کے درمیان چھوٹی میز پڑی تھی، ایک کرسی پہ جواہرات ٹانگ پہ ٹانگ جمائے بیٹھی تھی، گردن ذرا ترچھی کیے بائیں ہاتھ پہ بیٹھے سعدی کو مسکرا کر سن رہی تھی، جو آگے کو ہو کر بیٹھا اپنے ہاتھوں کو دیکھتا کہہ رہا تھا۔ پھر ابو کے ایکسیڈنٹ کے بعد امی نے ٹیچنگ شروع کر دی، اب تو وہ ریٹائر ہونے والی ہیں، صحت بہت اچھی نہیں ہے ان کی۔ وہ کافی دیر سے بولتا، اب خاموش ہوا۔ جواہرات نے مسکرا کر ابرو اچکائے۔ اچھا لگا تمہیں سن کر۔ اس سے بھی زیادہ اچھا یہ کہ تم میری ایک کال پہ چلے آئے، آتے جاتے رہا کرو۔ اب اگلے سال چھٹیوں پہ ہی آؤں گا، ہاں کوشش کروں گا کہ کبھی شیرو سے مانچسٹر میں ملاقات ہو جائے۔ کیا میں نے تمہیں نہیں بتایا کہ وہ بھی تمہاری ہی یونیورسٹی میں جا رہا ہے؟ سعدی نے چونک کر اسے دیکھا، وہ بدستور مسکرا رہی تھی، مگر وہ چپ ہو گیا۔ میں جس سعدی یوسف کو جانتی ہوں وہ کافی صاف کو ہے، تو تم بتا کیوں نہیں دیتے کہ تمہیں کیا برا لگا ہے؟ آئی ایم سوری، مگر آپ نے اسے اپنا فیصلہ بدلنے پہ کیوں مجبور کیا ہے؟ میں نے صرف خواہش کی اور وہ مان گیا۔ مگر کیوں؟ تم درست سوچ رہے ہو، میں چاہتی ہوں کہ تم میرے بیٹے کے ساتھ رہو۔ سعدی نے الجھ کر اسے دیکھا۔ مسز کاردار، اگر آپ چاہتی ہیں کہ اس کا خیال رکھوں تو میں بیبی سیٹر نہیں ہوں۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ اس کو ہر وقت نصیحتیں کرتا رہوں تو میں مبلغ بھی نہیں ہوں۔ اور اگر آپ یہ چاہتی ہیں کہ میں اس کے پل پل کی خبر آپ کو دوں تو میں جاسوس بھی نہیں ہوں۔ میں یہی سب چاہتی ہوں، مگر بیبی سیٹر، مبلغ یا جاسوس کی حیثیت سے نہیں، ایک دوست بن کر۔ ہماری پہلے ہی اچھی دوستی ہو چکی ہے اور دوست بن کر میں یہ سب کر سکتا ہوں۔ لیکن جتنا میں آپ کے بیٹے کو سمجھا ہوں، اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ اگر اسے یہ علم ہوا کہ آپ نے میری وجہ سے وہ بہت خفا ہوگا۔ سعدی، میرا بیٹا ڈرگز پہ تھا، باپ سے نالاں تھا، اب وہ وعدہ کر چکا ہے خود کو بدلنے کا، مگر کیا مجھے اس کا یقین کر لینا چاہیے یا اس کی فکر کرنی چاہیے؟ مجھے اس کی صحت کی فکر اس کی یونیورسٹی سے زیادہ ہے، اور مجھے لگا کہ میں تم پہ بھروسہ کر سکتی ہوں۔ کیا تم میرے اچھے دوست نہیں ہو؟ سعدی نے گہری سانس لے کر اس بات میں سر ہلایا۔ اوکے، مگر میں اس کی پشت پہ کبھی بھی کچھ ایسا نہیں کروں گا جس پہ وہ مجھ سے خفا ہو۔ خیر، آپ بتائیں ہاشم بھائی کیسے ہیں؟ ان کے ہنی مون پہ جانے کے بعد آپ تو ان کو بہت مس کر رہی ہوں گی۔ جواہرات نے شانے اچکائے۔ اس کی غیر موجودگی میں تو یہ گھر کاٹ کھانے کو دوڑتا ہے۔ وہ اپنی بیوی کے ساتھ واپس آئیں گے تو پھر رونق ہو جائے گی۔ محبت اندھی ہوتی ہے، مگر امید ہے کہ شادی آنکھیں کھول دے گی۔ اسے جلد علم ہو جائے گا کہ اس لڑکی نے صرف اس کے اسٹیٹس کی وجہ سے اس سے شادی کی ہے۔ سعدی کو اس بات کی امید نہیں تھی۔ اگر ایسا تھا تو آپ نے ان کو روکا کیوں نہیں؟ میں روکتی تو وہ نہ کرتا۔ زیادہ بہتر ہے کہ وہ تجربہ کر کے سیکھے۔ پھر ہاتھ اٹھا کر 5 انگلیاں اسے دکھائیں۔ 5 سال بھی نہیں چلے گی اس کی یہ شادی، تم یہ بات کسی ڈائری میں لکھ کر رکھ لینا۔ اچھا، مجھے تو وہ اچھی لگ رہی تھی ان کے ساتھ۔ وہ سوچ میں پڑ گیا۔ وہ اس لیے کہ تم اچھے ہو، اور تمہیں ایک بات کہوں، چونکہ وہ اس کے بائیں طرف بیٹھا تھا تو جواہرات ترچھی ہو کر اس کی طرف مڑی۔ سعدی کا مطلب ہوتا ہے خوش قسمت، اور بہت اچھے لوگ کبھی بھی خوش قسمت نہیں ہوتے۔ یہ منحصر ہے کہ آپ خوش قسمتی کسے کہتی ہیں۔ غم کا ملنا بدقسمتی نہیں ہے، خوشی کا ملنا خوش قسمتی نہیں ہے۔ جواہرات نے مسکرا کر گلاس اٹھایا اور گھونٹ گھونٹ پینے لگی۔ وہ جب اوپر شیرو کے کمرے میں آیا تو وہ کمپیوٹر کے سامنے بیٹھا کوئی گیم کھیل رہا تھا۔ آؤ بیٹھو۔ اس نے اسکرین پہ نظریں مرکوز کی، اپنے پیچھے سے ایک کشن نکال کر سعدی کی طرف اچھالا۔ سعدی نے کشن اس کے قریب رکھا اور وہیں بیٹھ گیا۔ تمہاری ممی نے بتایا کہ تم بھی لیڈز جا رہے ہو؟ ہاں، انہوں نے بتایا تھا کہ تمہارا بھی وہیں داخلہ ہوا ہے۔ وہ بہت انہماک سے گیم کی طرف متوجہ تھا۔ ایک دم برا سا منہ بنا کر کچھ کیز زور سے دبائیں اور پھر اف کر کے میز پہ مکہ مارا۔ گیم اوور۔ تم ابھی اس کے 40ویں راؤنڈ پہ ہو؟ سعدی نے تعجب سے اسکرین کو دیکھا۔ میری بہن تو 110 راؤنڈز کر چکی ہے۔ شیرو بے یقینی سے اس کی طرف مڑا۔ میں مان ہی نہیں سکتا، 100 سے اوپر پوری دنیا میں صرف 3 لوگ گئے ہیں اور ان کا نام ہائی اسکورر کی فہرست میں ہے۔ میں تمہیں دکھاتا ہوں۔
उसे जैसे सादी की इस भड़क को जल्द से जल्द गलत साबित करना था। फौरन बटन दबाता कुछ सफ़े खोलता गया, यहाँ तक कि एक फ़हरिस्त सामने आई। सादी खामोशी से देखता रहा। ये देखो, इस गेम में आज तक सिर्फ यही लोग। नौशेरवां बोलते-बोलते हकला गया। फ़हरिस्त का दूसरा नाम जगमगाते हुए इसके सामने था। हनीन यूसुफ। ये मेरी बहन है। सादी ने बिना कुछ जताए इशारा किया। नौशेरवां बिल्कुल फटी-फटी निगाहों से उस 10 अफराद की फ़हरिस्त को देख रहा था। बाकी बहुत से लोगों ने अपने नामों की जगह निक नेम्स भी रखे हुए थे। अगर हनीन का कोई और निक होता, तो वो सादी को झूठा करार देता, मगर खैर पहले पे तो वो फिर भी नहीं है। शेरू ने बज़ाहिर लापरवाही से नाक से मक्खी उड़ाई। सादी की फ़हरिस्त नज़रें फ़हरिस्त के सबसे ऊपर वाले नाम पे उठ गईं। उसने ज़रा आगे होकर पढ़ा, वो निकनेम था, एंड्स एवर आफ्टर। ये कौन है? बहुत दफ़ा हनीन ने उसे ये फ़हरिस्त दिखाई थी, फिर भी उसने नोट शायद अब किया किया था। शेरू ने मज़कूरा शख्स की प्रोफ़ाइल पे क्लिक किया। कोई अमेरिकन लड़की है। इससे ज़्यादा मालूमात नहीं ओपन कर रखी। क्या तुम मेरे साथ खेलना चाहोगे? वो नई गेम शुरू करने लगा था। नहीं, सादी बोर सा होकर पीछे हुआ। मैं एक बात अच्छी तरह जानता हूँ नौशेरवां, कि मैं कोई भी गेम नहीं जीत सकता। मेरे पास फुप्पो, हनीन या हाशिम भाई जैसा दिमाग नहीं है।